قبر پہ بھائی کے ہم شیر نے رو کے کہا, قبر پہ بھائی کے ہم شیر نے رو کے کہا, قید میں مر گئی معصوم سکینہ بھیا, ہائے افسوس کی میں آ گئی زندہ بھیا, ہائے افسوس کی میں آ گئی زندہ بھیا, قید میں مر گئے معصوم سکینہ بھیا, قبر پہ بھائی کی ہم شیر نے یہ رو کے کہا, قید میں مر گئے معصوم سکینہ بھیا, قبر پہ بھائی کی ہم شیر نے یہ رو کے کہا, افسوس کی میں آ گئی زندہ بھیا, قید میں مر گئی معصوم سکینہ بھیا, قبر پہ دعا سماعت کریں گے حضرات بطور خاص جہاں جہاں بھی حضرات, دن کسی کو بھی یہ اللہ نہیں دکھلائے, یتیم کا گوہر کانوں سے چھینا جائے, دن کسی کو بھی یہ اللہ نہیں دکھلائے, گوہر چھینا گیا جس طرح بال سکینہ کا گوہر چھینا گیا, قید میں مر گئی معصوم سکینہ بھیا, شام سے چھوٹ کر جب جناب زینب کربلا آتی ہے تو اپنے ماں جائے گی قبر پر, کیا کیا بھائی بطور خاص جہاں جا بھی ہے اونٹ کی پشت پہ اس طرح گیا تھا بادھا, طرح گیا تھا بادھا چلتا تھا تو ہوتی تھی اذیت زیادہ, ہائے زخمی تھا بدن خون سے تھا تر کرتا, ہائے زخمی
رخ میں تھا بدل گول سے تھا تر کرتا قید میں مر گئے معصوم سکینہ بھیا اس قدر بالی سکینہ پہ ہوا ظلم سوا دل رخسار پہ کانوں سے لہو بہتا تھا اس قدر بالی سکینہ پہ ہوا قدم اس کو لیلوں نے تماچا مارا ہر قدم اس کو لیلوں نے تماچا سماعت فرمائے حضرات یہ بندے جہاں جہاں بھی مومنین ہے بطور خاص پیش کر رہا ہوں یہ بندے کبھی سہلی کی اذیت کبھی دوروں کے ستام کبھی دو رو کے ستا حال سکینہ کا بہت روئے حرام ہر اذیت پہ وہ کہتی تھی بچا لو بابا چالو بابا قید میں مر گئے معصوم سکینہ بھیا قبر پہ بھائی کی ہم شیر یہ بندی بطور خاص حضرات کے راہ کوفہ و شام میں کیا ریال دیتے ہیں بھائی گئی جناب سکینہ توجہ کریں گے حضرات ہائے بچے کو سکوں بعد تیرے مل نہ سکا قید میں مر گئی معصوم سکینہ بھیا جناب سکینہ اپنے بھائی سے بار بار وصیتیں کرتی تھی کیا کیا وصیتیں کی ہیں سماعت فرمائے جہاں جہاں بھی مومنین ہیں بطور خاص ایک ایک بند پہ توجہ چاہتا ہوں اپنے بھائی سے وصیت وہ کیا کرتی تھی کیا کرتی تھی
अब कहीं जाके सुकून मुझको जरा आएगा, तब कहीं जाके सुकून मुझको जरा سماعت فرمائے حضرات، یہ بند بھی بطور خاص ہے گزارش میری تم سے یہی بھیا ساجد، حقی میں شام سے کچھ بھی نہیں لینا امداد، ہے گزارش میری تم سے بھی بطور خاص حضرات جہاں جہاں بھی ہیں، پرندوں کو جب دیکھتی تھی ذرا بھی سکینہ در زندان پہ بیٹھ کے تو کیا کیا بیان کرتی تھی، توجہ کریں گے حضرات، دیکھ کر اڑتے پرندوں کو وہ غم کی ماری، مکتا پیش کر رہا ہوں حضرات جہاں جہاں بھی مومنین ہیں، بطور خاص سماعت فرمائیں گے مکتا، بین سن کے یہ حشم قبر میں لرزا گونج رہی ہے یہ فضاؤں میں صدا،